Oh!
استاد کمال ہے جی کمال یا ہم تیرے مادر ہیں ہاں بے شک اے لالیا ہاں اے شان تیری ہم تیرے مادر ہیں ماشاءاللہ جناب ماشاءاللہ واہ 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 جان آ گئی جان کربلا سے
سفر میں دلیا کرتے ہیں اب مرتے ہیں لے آ کرتے ہیں اب مرتے ہیں ہم نہ جب جا کے پیا ادھر ہم نہ جب جا کے پیا ادھر لے آ لے آ احسان تیرا بسم اللہ اللہ یا علی ہم تیرے نوکر ہیں یہ اعلان کیا یا علی ہم تیرے نوکر ہیں یہ اعلان کیا عمر منا سبحان اللہ